ذہن نشین یہ بات ہونی چاہیے جو میں شروع سے کہتا چلا آیا ہوں کہ
زمین ہندوستان کو ہم نے اسلام کے ذخیروں کی وہ سب سے زیادہ قیمتی چیز دے دی جس کی اسے سب سے زیادہ احتیاج تھی. ہم اپنے ساتھ ذخیرہ لائے تھے اور یہ سرزمین بھی اپنے ذخیروں سے مالا مال تھی. ہم نے اپنی دولت اس کے حوالے کر دی اور اس نے اپنے خزانے کے دروازے ہم پر کھول دیے. ہم نے اسے جمہوریت اور انسانی مساوات کا پیام پہنچا دیا. تاریخ کی پوری چار صدیاں اس واقعے پر گزر چکی ہیں. اب اسلام بھی اس سرزمین پر ویسا ہی دعویٰ رکھتا ہے جیسا ہندو مذہب کا رہا ہے. اتنا بھی احساس نہیں ہوا کہ میں بار بار یہ بتا چکا ہوں کہ اس ہندوستان کے 11 صوبوں میں 4 صوبے ایسے ہیں جہاں اکثریت مسلمانوں کی ہے اور دوسری مذہبی جماعتیں اقلیت کی حیثیت رکھتی ہیں. اگر بلوچستان کا بھی اس میں اضافہ کر دیا جائے تو 4 کی جگہ مسلم اکثریت کے 5 صوبے ہو جائیں گے. اگر ہم اب بھی مجبور ہیں کہ مذہبی تفریق کی بنا پر ہی اکثریت اور اقلیت کا تصور کرتے رہے تو بھی اس نقشے میں مسلمانوں کی جگہ محض ایک اقلیت کی دکھائی نہیں دیتی. وہ اگر 6 صوبوں میں اقلیت کی حیثیت رکھتے ہیں تو 5 صوبوں میں ہماری اکثریت کی جگہ حاصل ہے. ایسی حالت میں کوئی وجہ نہیں کہ مسلمانوں کو ایک اقلیتی گروہ ہونے کا احساس مسترب کرے. میں مسلمان ہوں اور فخر کے ساتھ محسوس کرتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں. اسلام کی 1300 برس کی شاندار روایتیں میرے ورثے میں آئی ہے. میں تیار نہیں کہ اس کا کوئی چھوٹے سے چھوٹا حصہ بھی ضائع ہونے دوں. اسلام کی تاریخ, اسلام کی تعلیم, اسلام کے علوم و فنون, اسلام کی تہذیب میری دولت کا سرمایہ ہے اور میرا فرض ہے کہ میں اس کی حفاظت کروں. بحیثیت مسلمان ہونے کے میں مذہبی اور کلچرل دائرے میں اپنی خاص ہستی رکھتا ہوں. میں برداشت نہیں کر سکتا کہ اس میں کوئی مداخلت کرے. 23 مارچ 1942 کو باغ بیرون دہلی دروازہ لاہور میں لاکھوں مسلمانوں کے ایک عظیم اجتماع سے جب میں نے خطاب کیا تھا تو مجھے 1921 کا زمانہ یاد آ گیا جبکہ میں نے جمعیت العلماء کی صدارت کی تھی. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت میرے عزم اور ایمان کی جو صورت تھی اس میں اب تک ذرہ بھر تبدیلی نہیں ہوئی ہے. وقت کے تقاضوں سے بعض باتوں میں تو تبدیلی ہو سکتی ہے لیکن جن چیزوں کی بنیاد ہی ٹھوس عقیدے اور حقیقت پر وہ نہیں بدلتے. میں نے 18 برس کی عمر میں سوچ سمجھ کر ایک فیصلہ کیا تھا. چنانچہ اب تک اس پر قائم ہوں. میں آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ میرے سامنے چراغ جل رہا ہے. اگر 20 لاکھ انسان بھی مجھے یقین دلانا چاہے کہ چراغ نہیں جل رہا تو میں ایک مستقل حقیقت سے آنکھوں کو بند کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. میں آنے والے زمانے کو کمزوری اور تذبذب سے نہیں دیکھتا بلکہ عزم و ہمت اور حوصلے سے دیکھ رہا ہوں. لیکن جو قوم اپنے آپ کو بچانے پر قادر نہ ہو اس کو تحفظات نہیں بچا سکتے. یہ کاغذ کے پرزوں پر لکھے ہوئے قانون محفوظ نہیں کر سکتے. مسلمانوں کی تعداد 10 کروڑ ہے. اگر 10 کروڑ کے بجائے مسلمان 10 لاکھ بھی ہوتے اور ان کے دل میں یہ خیال ہوتا کہ وہ مرنے کے لیے تیار نہیں زندہ رہنے کے لیے تو کوئی قوم ان کو نہیں مٹا سکتی. ہندوستان میں آباد اتنی بڑی مسلمان تعداد کو اقلیت قرار دینا اور ان کے لیے اقلیتی حقوق اور اقلیتی علیحدگی کا مطالبہ کرنا نہ صرف بزدلی ہے بلکہ ان کے شاندار مستقبل کے لیے تباہ کن بھی ہے. میرے نزدیک ہندوستان میں مسلمانوں کی حیثیت اقلیت کی نہیں بلکہ دوسری بڑی اکثریت کی ہے اور یہ اکثریت ہندوستان کی قسمت کے تمام سیاسی و اقتصادی تمدنی فیصلوں میں برابر کے حقدار اور حصے دار ہے. بس میری جگہ کمزوری اور تذبذب کی نہیں بلکہ یقین اور ایمان کی ہے. لیکن اگر اتنی بڑی تعداد یعنی 10 کروڑ ہوتے ہوئے بھی تم یہ خیال کرتے ہو گے فنا ہو جاؤ گے مٹ جاؤ گے تو اس کا کیا علاج ہے کہ 10 کروڑ راشوں کو کوئی تحفظ اور کوئی دستور نہیں بچا سکتا. میرے سینے میں کنگھی طے گئی ہے. میں وہی حرارت آپ کے اندر پیدا کرنا چاہتا ہوں. میں آپ سے معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کیا انسانی تعداد کی اتنی عظیم مقدار ایک آزاد اور جمہوری ہندوستان میں اپنے حقوق و مفاد کی نگہداشت خود نہیں کر سکتی تھی؟ میرے بھائی دنیا میں وہی بچتا ہے جس کی پاؤں کے نشے مضبوط ہوں. میں آپ کو آئندہ نقشوں کے بھرنے سے نہیں روکتا لیکن آل انڈیا کانگریس کی صدارت کے 2 برس میں نے جو کوششیں کی اور مسلمان لیڈروں نے جس
جس طرح انہیں ٹکرایا اس کے بیان کرنے کا یہ موقع تو نہیں، لیکن آپ کی یاد دہانی کے لیے مجھے پھر دہرانا پڑتا ہے کہ جب میں نے مسلم لیگ کی پاکستانی اسکیم کے تمام پہلوؤں پر بہت کچھ غور کیا تو اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ پورے ہندوستان کے لیے اس اسکیم کے جو بھی نقصان ہے وہ اپنی جگہ، لیکن مسلمانوں کے لیے تجویز سخت تباہ کن ثابت ہوگی. اس سے ان کی کوئی مشکل حل ہونے کے بجائے مزید مشکلات پیدا ہو جائیں گی. اول تو پاکستان کا لفظ میرے نزدیک اسلامی تصورات کے خلاف ہے. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام روئے زمین کو میرے لیے مسجد بنا دی. اس روئے زمین کو پاک اور ناپاک کے درمیان تقسیم کرنا ہی اسلامی تعلیمات کے منافی ہے. دوسرے یہ کہ یہ پاکستان کی اسکیم ایک طرح سے مسلمانوں کے لیے شکست کی علامت ہے. ہندوستان میں مسلمانوں کی تعداد 10 کروڑ کے اندر ہے اور وہ اپنی زبردست تعداد کے ساتھ ایسی مذہبی و معاشرتی صفات کے حامل ہیں کہ ہندوستان کی قومی و وطنی زندگی میں پالیسی اور نظم و نسق کے تمام معاملات پر فیصلہ کن اثر ڈالنے کی طاقت رکھتے ہیں. پاکستان کی اسکیم کے ذریعے ان کی یہ ساری قوت و صلاحیت تقسیم ہو کر ضائع ہو جائے گی. اور میرے نزدیک یہ بدترین بزدلی کا نشان ہے کہ میں اپنی میراث پدری سے دست بردار ہو گئے چھوٹے سے ٹکڑے پر قناعت کر لوں. میں اس مسئلے کے دوسرے تمام پہلوؤں کو نظر انداز کر کے تنہا مسلم مفاد کے نقطۂ نگاہ سے بھی غور کرنے کے لیے تیار ہوں کہ اگر پاکستان کی اسکیم کو کسی طور پر بھی مسلمانوں کے لیے مفید ثابت کر دیا جائے تو میں اسے قبول کر لوں گا اور دوسروں سے اسے منوانے پر اپنا پورا زور صرف کر ڈالوں گا. مگر حقیقت یہ ہے کہ اس اسکیم سے مسلمانوں کے جماعتی اور ملی مفاد کو ذرا بھی فائدہ نہ ہوگا اور نہ ان کا کوئی اندیشہ دور ہو سکے گا. ہاں، جو تجویز اور فارمولا میں نے تیار کیا تھا جسے کابینہ مشن اور کانگریس دونوں سے ہی منظور کرانے میں کامیاب ہو گیا تھا اور جس کی روح سے تمام صوبے مکمل طور پر خود مختار قرار دے دیے گئے تھے، اس میں پاکستانی اسکیم کی وہ تمام خوبیاں موجود ہیں جو ان نقائص سے پاک ہیں جو ان کی اسکیم میں پائے جاتے ہیں. اب آپ ذرا جذبات سے بالاتر ہو کر اس کے ممکنہ نتائج پر غور کریں کہ ہندو اکثریت کے علاقوں میں کروڑوں کی تعداد میں یہ مسلمان مگر بہت چھوٹی چھوٹی اقلیتوں کی صورت میں پورے ملک میں بکھر کر رہ گئے اور آج کے مقابلے میں آنے والے کل میں وہ اور زیادہ کمزور ہو جائیں گے. جہاں ان کے گھر بار اور بود و باش 1000 سال سے چلی آ رہی ہے اور جہاں انہوں نے اسلامی تہذیب و تمدن کے مشہور اور بڑے بڑے مراکز تعمیر کیے، ہندو اکثریت کے علاقوں میں بسنے والے یہ مسلمان ایک دن اچانک صبح کھلتے اپنے آپ کو اپنے گھر اور وطن میں پردیسی اور اجنبی پائے گئے، صنعتی تعلیمی اور معاشی لحاظ سے پسماندہ ہو گئے اور ایک ایسی حکومت کے رحم و کرم پر ہو گئے جو خالص ہندو راج بن گئی. پاکستان میں خواہ مسلمانوں کی مکمل اکثریت کی حکومت ہی کیوں نہ قائم ہو جائے، اس سے ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں کا مسئلہ ہرگز حل نہیں ہو سکے گا. یہ دو ریاستیں ایک دوسرے کے مد مقابل بن کر ایک دوسرے کی اقلیتوں کا مسئلہ حل کرنے کی پوزیشن میں نہیں آ سکتی، اس سے صرف یرغمال اور انتقام کا راستہ کھلے گا. میرے بھائیوں، آپ کو یاد ہوگا کہ 1940 میں کانگریس کی صدارت سنبھالنے کے بعد جب میں نے ہندو مسلم اختلاف کے تصفیے کی غرض سے بحیثیت صدر کانگریس مسٹر محمد علی جناح صدر مسلم لیگ کو یہ تجویز بھیجی تھی کہ ہندوستان کے تمام صوبوں اور مرکز میں کسی ایک پارٹی کے وزرات کے بجائے کانگریس اور مسلم لیگ پر مشتمل مخلوط وزراتیں بنائی جائیں، لیکن مسٹر جناح نے میری تجویز یہ کہہ کر مسترد کر دی کہ تم کو کانگریس نے شگوائے کی طرح کانگریس کا صدر بنایا ہے، اس لیے میں تم سے کسی طرح کی گفتگو نہیں کرنا چاہتا ہوں. اور برابر کی صدا پر ہندو مسلم تصفیے کا وہ موقع جس طرح ہاتھ سے نکل گیا، میں آج تک یہ سمجھنے سے قاصر رہا ہوں کہ غیر تقسیم شدہ ہندوستان کی پہلی حکومت جو 14 ارکان پر مشتمل ہوتی اور جس میں 7 مسلمان نمائندے ہوتے اور 7 غیر مسلم نمائندے جن میں ہندو صرف 2 ہوتے، اسلام اور مسلمانوں کے کون سے اہم مفاد کے پیش نظر مسٹر جناح کے لیے قابل قبول نہیں تھی.
کیا اس طرح مسلمانوں کو ہندوستان کی پہلی حکومت میں ایک معقول حصہ نہیں مل رہا تھا؟ میرے بھائیو، میں آپ کو اس واقعے کی روشنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب لارڈ ویل کی جگہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہندوستان کے آخری وائسرائے مقرر ہو کر آئے اور انہوں نے دھیرے دھیرے سردار پٹیل، جواہر لال نہرو، گاندھی وغیرہ کانگریسی رہنماؤں کو تقسیم کا نظریہ قبول کر لینے پر آمادہ کر لیا، بالآخر 3 جون 1947 کو ہندوستان کو 2 ریاستوں میں تقسیم کر دینے کی تجویز کا اعلان کر دیا گیا۔ میرے بھائی، یہ اعلان دراصل نہ تو ہندوستان کے مفاد میں تھا نہ مسلمانوں کے مفاد میں، اس سے صرف برطانوی مفاد کی حفاظت مقصود تھی، اس لیے کہ ہندوستان کی تقسیم اور مسلمان اکثریت کے صوبوں کی الگ ریاست قائم کر دینے سے برطانیہ کو بر صغیر میں اپنے پاؤں ٹکانے کا موقع حاصل ہو جاتا تھا۔ ایک ایسی ریاست جس میں مسلم لیگ کے نام سے برطانیہ کے پسندیدہ افراد برسر اقتدار آ جائیں گے، مستقل طور پر برطانیہ کے زیر اثر رکھی جا سکتی تھی، اور اس کا اثر ہندوستان کے رویے پر بھی پڑنا لازمی ہوگا۔ ہندوستان جب یہ دیکھے گا کہ پاکستان میں انگریزوں کا اثر ہے تو وہ اپنے یہاں بھی انگریزوں کے مفاد کا لحاظ رکھے گا۔ آخر کار 14 اگست 1947 کو ہندوستان تقسیم کر دیا گیا، پاکستان اور ہندوستان کی 2 آزاد ریاستیں وجود میں آ گئیں جو یکساں طور پر برطانوی کامن ویلتھ کی ممبر بننے پر راضی ہو گئیں، اور پھر میرے بدترین خدشات صحیح ثابت ہونے لگے۔ ایک فرقہ دوسرے فرقے کا بدترین دشمن بن کر قتل عام، غارت گری اور لوٹ مار کر اتر آیا، خون کی لکیروں کے ساتھ 2 ملکوں کی سرحدیں کھچ جانے لگیں، اور افسوس یہ مسلمان تقسیم در تقسیم ہو کر رہ گئے۔ لیکن اب کیا ہو سکتا ہے؟ اب اگرچہ ہندوستان نے آزادی حاصل کر لی لیکن اس کا اتحاد باقی نہیں رہا۔ پاکستان کے نام سے جو نئی ریاست وجود میں آئی ہے جس میں برطانیہ کے پسندیدہ افراد کا برسر اقتدار طبقہ وہ ہے جو برطانوی حکومت کا پروردہ رہا ہے، اس کے طرز عمل میں خدمت خلق اور قربانی کا کبھی کوئی شائبہ نہیں رہا ہے، اور صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے یہ لوگ پبلک کے کاموں میں شریک ہوتے رہے ہیں، اور پاکستان کے قیام کا صرف ایک ہی نتیجہ نکلا ہے کہ بر صغیر میں مسلمانوں کی پوزیشن کمزور ہو کر رہ گئی ہے، اور یہ ہندوستان میں رہ جانے والے مسلمان تو کمزور ہو ہی گئے ہیں، یہ ہندوستان میں رہ جانے والے کروڑوں مسلمان جو اب ابد تک ہندوؤں کے ظلم اور انتقام کا شکار رہیں گے، پاکستان کے بسنے والے مسلمان ان کی کوئی بھی مدد نہ کر سکیں گے۔ اور اسی طرح سے پاکستان میں بسنے والے مسلمان جس معاشرتی، اقتصادی کمزوری اور سیاسی پسماندگی کا شکار رہیں گے، یہ ہندوستان میں بسنے والے مسلمان ان کی کوئی مدد نہ کر سکیں گے۔ کیا یہ بات غور کرنے کی نہیں کہ جب تقسیم کی بنیادی ہندو اور مسلمانوں کے درمیان عداوت پر رکھی گئی تھی تو پاکستان کے قیام سے یہ منافرت ایک آئین شکل اختیار کر گئی ہے، اور اس کا حل اب اور زیادہ مشکل ہو گیا ہے۔ اور اسی طرح یہ دونوں ملک خوف اور آس کے تحت اپنے اپنے فوجی اخراجات بڑھاتے رہنے پر مجبور رہیں گے اور معاشی ترقی سے محروم ہوتے چلے جائیں گے۔ لیکن آج اگر میں ملامت کروں تو کس کو کروں، کیسے کروں اور کیوں کر کروں؟ اپنے بھائیوں کو، اپنے عزیزوں کو کس دیوار سے سر ٹکراؤں؟ آپ جانتے ہیں کہ مجھے کون سی چیز یہاں لے آئیں گے؟ میرے لیے یہ شاہجہاں کی مسجد اس یادگار مسجد میں یہ پہلا اجتماع نہیں ہے۔ میں نے اس زمانے میں جس پر جنم رہا کہ بہت سی گردشیں بھی تھیں کہ تمہیں یہیں سے خطاب کیا تھا، جب تمہارے جسموں پر اس میدان کی جگہ اطمینان تھا اور تمہارے دلوں میں شک کے بجائے اعتماد تھا، اور آج تمہارے چہروں پر اضطراب اور دلوں کی دیوانی دیکھتا ہوں تو مجھے بے اختیار پچھلے چند برسوں کی بھولی بچھلی کہانیاں یاد آ جاتی ہیں۔ تمہیں یاد ہے میں نے تمہیں پکارا، تم نے میری زبان کاٹ ڈالی، میں نے قلم اٹھایا، تم نے میرے ہاتھ قلم کر دیے، میں نے چلنا چاہا تو تم نے میرے پاؤں کاٹ دیے، میں نے کروٹ لینی چاہی اور تم نے میری کمر توڑ دی۔ حتیٰ کہ پچھلے 7 برس کی ترکنما سیاست جو تمہیں اعتراض جدائی دے رہی ہے، اس کے عہد شباب میں ہی میں نے تمہیں خطرے کی شاہراہ پر جھنجھوڑا، لیکن
دل میں میری قبر سے نسل میں راز کیا بلکہ غفلت اور انکار میں ساری سنتیں پیدا کر دی.